अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, एक और वीडियो के साथ खुश आमदीद कहता हूँ। पाकिस्तान की फ़िज़ाई ताकत के एक अहम अपडेट के मुतालिक आज हम बात करेंगे। पाकिस्तान एयर फोर्स के पुराने लेकिन काबिल एतमाद मेराज 3 और मेराज 5 तैयारों को जदीद अटालियन ग्रिफो ईसा रडार से लैस करने का मंसूबा सामने आ रहा है। ये अपग्रेड्स न सिर्फ इन तैयारों की सलाहियतों को बढ़ाएंगी बल्कि इलाकाई फ़िज़ाई तवाज़ुन में पाकिस्तान के लिए एक अहम कदम साबित भी हो सकता है। इस वक्त ये खबर दिफाई तज्ज़ियाकारों के दरमियान काफ़ी बहस का बायस बनी हुई है, क्योंकि ये कम लागत में पुरानी फ्लीट को जदीद बनाने की मिसाल तो है ही, लेकिन इसके साथ साथ मेराज एयरक्राफ्ट्स को रिटायर्ड की जाने वाली खबरों की नफ़ी भी है। पाकिस्तान के इन पुराने एयरक्राफ्ट्स को मज़ीद सर्विस में क्यों रखा जा रहा है? इन जदीद रडार्स के साथ ये एयरक्राफ्ट और कितना पावरफुल होंगे और कितनी देर मज़ीद पाकिस्तान एयर फोर्स में शामिल रहेंगे, इस सब को ही इस वीडियो में तफसील के साथ देखने जा रहे हैं। दोस्तों, मेराज तैयारे पाकिस्तान की फ़िज़ाई बेड़े का अहम हिस्सा रहे हैं। इनकी तारीख 1960 की दहाई से शुरू होती है, जब पाकिस्तान ने फ्रांस से ये डेल्टा विंग इंटरसेप्टर्स हासिल किए। 1965 की जंग के बाद इनकी अहमियत और भी बढ़ गई। मेराज 3 बुनियादी तौर पर हवा से हवा लड़ाई के लिए, जबकि मेराज 5 ग्राउंड अटैक्स और स्ट्राइक मिशंस के लिए इस्तेमाल होते रहे हैं। वक्त के साथ साथ इनकी उम्र बढ़ती गई तो पाकिस्तान ने प्रोजेक्ट रोज़ का आगाज़ किया। ये एक जामिया और अपग्रेड प्रोग्राम था जिसमें एवियोनिक्स, नेविगेशन सिस्टम, रडार वार्निंग रिसीवर और दीगर जदीद सहूलियात शामिल की गईं। प्रोजेक्ट रोज़ के तहत मेराज तैयारों में अटालियन ग्रिफो M3 रडार लगाया गया, जो तकरीबन 75 किलोमीटर की रेंज रखता था। इसी रडार ने इन एयरक्राफ्ट्स को BVR यानी बियॉन्ड द विजुअल रेंज लड़ाई की सलाहियत दी। पाकिस्तान एरोनॉटिकल कॉम्प्लेक्स कामरा में मुकामी तौर पर ये अपग्रेड्स किए गए। इस प्रोग्राम ने मेराज को 2010 की दहाई से आगे तक फाल रखा। अब नई रिपोर्ट्स के मुताबिक ये फ्लीट एक और बड़े अपग्रेड की तरफ जा रहा है। ग्रिफो ईसा रडार की तनसीब इसका अगला मरहला होगा। ग्रिफो लेनार्डो कंपनी का बना हुआ एक जदीद एक्टिव इलेक्ट्रॉनिकली स्कैन एरे रडार है। यह पुरानी मैकेनिकल रडार से बहुत मुख्तलिफ है, क्योंकि इसमें इलेक्ट्रॉनिक बीम स्टीयरिंग का इस्तेमाल होता है। कोई मैकेनिकल पार्ट्स नहीं घूमते, जिससे रडार काबिल एतमाद, कम मेंटेनेंस वाला और इलेक्ट्रॉनिक जैमिंग के खिलाफ मुज़ाहमत करने वाला बन जाता है। रिपोर्ट्स के मुताबिक इसकी डिटेक्शन रेंज 157 किलोमीटर तक बताई जा रही है, जबकि ये एक साथ 24 टारगेट्स को ट्रैक कर सकता है। ये सलाहियत मेराज को जदीद लड़ाका तैयारों के मुकाबले में ज़्यादा मुवस्सर बनाएगी। इस रडार का वज़न तकरीबन 106 से 160 किलोग्राम के दरमियान है और ये कम पावर इस्तेमाल करता है, एक्स बैंड में काम करता है और एयर टू एयर, एयर टू सरफेस, ग्राउंड मैपिंग, सी सर्च और दीगर मुअस्सर काम कर सकता है। 24 टारगेट्स को बैक वक्त ट्रैक करने की सलाहियत रखता है। मेराज पायलट्स को बड़ी तादाद में आने वाले खतरात का सामना करते हुए बेहतरीन फैसले करने में मदद भी देगा। रिपोर्ट्स में यह भी कहा गया है कि डबल मिसाइल रैक्स की तनसीब के साथ मज़ीद हथियार लेकर जाने की सलाहियत भी बढ़ाई जा रही है। ये अपग्रेड्स सिर्फ रडार तक महदूद नहीं होंगे। नई पोर्ट्स, कंप्यूटर डिस्प्ले स्क्रीन, जदीद इलेक्ट्रॉनिक वारफेयर काउंटर मेजर सिस्टम्स, टारगेटिंग पोर्ट्स और नई मिसाइल जैसे AIM 120, C5 और C7 की इंटीग्रेशंस का भी जिक्र है। पाकिस्तान का मुकामी तौर पर तैयार करदा फाज एयर टू एयर मिसाइल का इंटीग्रेशन भी मुमकिन है। ये सब मिलकर मेराज को एक हकीकी मल्टी रोल प्लेटफॉर्म बना देंगे,
جو نہ صرف دفاعی بلکہ آفینسو مشنز میں بھی مؤثر ہو سکے گا۔ اب بات کرتے ہیں کہ اس اپ گریڈ کی اسٹریٹجک اہمیت کیا ہے۔ بھارت اپنے رافیل فلیٹ کو بڑھا رہا ہے۔ 36 کے علاوہ مزید درجنوں رافیل ایئر کرافٹس خریدے جا رہے ہیں۔ رافیل ایک جدید طیارہ ہے جس میں ایسا ریڈار، اچھی الیکٹرانک وارفیئر کی صلاحیت اور لمبی رینج کی میزائلز موجود ہیں۔ اس توسیع کے جواب میں پاکستان کو اپنے موجودہ بیڑے کو زیادہ سے زیادہ مؤثر بنانا پڑ رہا ہے۔ نئے ایئر کرافٹس کی انڈکشن اس سب کے علاوہ ہے۔ معراج کا اپ گریڈ ایک سستا اور سمارٹ حل ہے۔ نئے طیارے خریدنے کی بجائے پرانوں کو جدید بنانا معاشی دباؤ والے وقت میں بہترین آپشن ہے۔ پاکستان ایئر فورس کا یہ بیڑا اب بھی اہم سٹینڈ آف ہتھیاروں جیسے H-2 H-4 گلائیڈ بمز، رات کروز میزائلز اور تیمور ایئر لانچڈ کروز میزائلز کیری کرنے کی صلاحیت بھی رکھتا ہے۔ ان ہتھیاروں کی درستگی اور لمبی رینج سے فائدہ اٹھانا آسان ہو جائے گا۔ تصور کریں کہ معراج اب 157 کلومیٹر دور سے ٹارگٹ ڈیٹیکٹ کرے گا، BVR میزائلز فائر کر سکے گا۔ یہ پائلٹ کی سروائیویبلٹی بڑھائے گا اور دشمن کو زیادہ دور سے ہی تھریٹ کا احساس دلائے گا۔ یہ اپ گریڈ پاکستان کی فضائی حکمت عملی کا حصہ ہے، جہاں F-17 تھنڈر بلاک 3 جیسے جدید طیاروں کے ساتھ پرانی فلیٹ کو بھی مربوط کیا جا رہا ہے۔ ڈیٹا لنک کے ذریعے معراج اور F-17 ایک دوسرے کی معلومات شیئر کر سکیں گے۔ یہ نیٹ ورک سینٹرک وارفیئر کی طرف ایک اور قدم ہے۔ کامرا کا پاکستان ایروناٹیکل کمپلیکس اس اپ گریڈ کو مقامی طور پر مکمل کرنے کی صلاحیت رکھتا ہے، جو خود مختاری کا بڑا نشان ہے۔ تاہم چیلنجز بھی موجود ہیں۔ معراج کے ایئر فریم 50 سال سے زیادہ پرانے ہیں۔ سٹرکچرل فٹنگ، انجن مینٹیننس اور پارٹس کی دستیابی بڑے مسائل ہو سکتے ہیں۔ اپ گریڈز کے لیے اچھی انسپیکشنز، سٹرکچرل ری انفورسمنٹ اور پائلٹ ٹریننگ ضروری ہوگی۔ لاگت بھی ہزاروں کروڑوں میں جا سکتی ہے اگر پوری فلیٹ کو اپ گریڈ کیا جائے تو، لیکن دفاعی تجزیہ کاروں کا کہنا ہے کہ یہ سرمایہ کاری نئی فلیٹ خریدنے سے کہیں کم مہنگی ہوگی اور اس سے فوری نتائج بھی ملیں گے۔ گریفو ای ریڈار کی گین ٹیکنالوجی پاور ایفیشنسی بڑھائے گی اور جیمنگ کے خلاف بہتر تحفظ بھی فراہم کرے گی۔ یہ کم پروبیبلٹی آف انٹرسیپٹ موڈ میں کام کر سکتا ہے، یعنی دشمن کو ریڈار کی موجودگی کا پتہ کم چلے۔ جدید جنگ میں سینسرز کا غلبہ بہت اہم ہے۔ جو فریق پہلے ڈیٹیکٹ کر لے گا وہی فائدہ اٹھائے گا۔ یہ اپ گریڈ پاکستان کو اس مقابلے میں مد مقابل بنائے گی۔ علاقائی تناظر میں دیکھیں تو بھارت S-400 اور دیگر جدید سسٹمز بھی حاصل کر رہا ہے۔ پاکستان کو متعدد سمتوں سے خطرات کا سامنا ہے۔ ایسے میں معراج فلیٹ کو فعال رکھنا اور اسے جدید بنانا ڈیٹرنس کو برقرار رکھنے کے لیے ضروری ہے۔ یہ طیارے اب بھی پریسیجن سٹرائک مشنز میں کلیدی کردار ادا کر سکتے ہیں، خاص طور پر سمندری علاقوں میں جہاں سرفیس سرچ موڈ کام آئے گا۔ دوستو، یہ اپ گریڈ پاکستان کی دفاعی پالیسی کا تسلسل ہے۔ جہاں ممکن ہو موجودہ اثاثوں کو زیادہ سے زیادہ استعمال کیا جائے۔ پروجیکٹ روز کی کامیابی کے بعد یہ اگلا منطقی قدم ہے۔ اگر یہ منصوبہ مکمل ہو گیا تو معراج 2030 کی دہائی تک بھی سروس میں رہ سکتے ہیں۔ پائلٹس کی مہارت، مقامی مینٹیننس اور اچھی حکمت عملی کے ساتھ یہ بیڑا اب بھی بڑا دھماکہ کر سکتا ہے۔ آخر میں یہ کہنا چاہوں گا کہ دفاعی طاقت صرف تعداد میں نہیں ہوتی، بلکہ صلاحیتوں، انٹیگریشنز اور سمارٹ فیصلوں میں بھی ہوتی ہے۔ پاکستان اس راستے پر چل رہا ہے۔ گریفو ای والے میزائل خطے کے فضائی منظرنامے کو بدل سکتے ہیں۔ یہ ایئر کرافٹ مستقبل میں اہم کردار ادا کر سکتا ہے۔ امید ہے کہ یہ اپ گریڈ جلد ممکن ہوگا اور ہماری فضائی طاقت مزید مضبوط ہوگی۔ دوستو، ویڈیو پسند آئی تو دوستوں کے ساتھ شیئر کیجئے، چینل کو سبسکرائب کر کے بیل آئیکن بھی دبا دیجئے
تاکہ آئندہ اپڈیٹس آپ کو بر وقت ملتی رہے۔ اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔